آج کا سوال سورہ الاعراف آیت نمبر 54 سے 58 کی آیتوں میں دعا کے آداب میں سے کون سے ادب کا ذکر نہیں ہے؟ آپشنز ہیں اے چھپ کر دعا کرنا، بی اللہ سے امید کرتے ہوئے، سی اللہ سے ڈرتے ہوئے، ڈی ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، اصحاب الاعراف یعنی جو لوگ نیکی اور گناہ برابر ہونے کی وجہ سے جنت اور جہنم کے درمیان میں ہوں گے، ان کا کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، انہیں کچھ وقت کے بعد جنت میں ڈالا جائے گا۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔